بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. میں آج آپ کے سامنے ایسا نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں، تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ اس دور میں اکثر لوگوں کو اس کی ضرورت ہے، خاص طور پہ وہ بچے جن کے بال عمر سے پہلے ہی سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پھر گرنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح بچیوں کی بھی یہ کیفیت ہوتی ہے، اور دماغ کی کمزوری کی وجہ سے یہ معاملہ ہوتا ہے، اور پھر اس کا نظر کے اوپر بھی بڑا شدید اثر پڑتا ہے. دیکھتے نہیں ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو چشمے لگے ہوتے ہیں، اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہوتی ہے کہ دماغ کی کمزوری کی وجہ سے بالوں پہ بھی اثر پڑتا ہے اور نظر پہ بھی اثر پڑتا ہے. اور اگر اسی کا علاج باقاعدہ شروع سے کر لیا جائے، دماغ کا اثر وہ بھی ختم ہو جائے گا اور نظر بھی صحیح معنوں میں بحال ہونی شروع ہو جائے گی. اس کے لیے دیسی نسخے بھی بڑے مجرب ہیں. چکندر ایک ایسی چیز ہے جو بطور غذا بھی استعمال ہوتی ہے اور بطور دوا بھی استعمال ہوتی ہے، اور اسی طرح چکندر کے پتے جو ہیں وہ بھی بہت سی بیماریوں کے لیے شفا کا ذریعہ رکھتے ہیں. تو اب میں بالوں کے بارے میں آپ سے بتانا چاہتا ہوں، جن کے بال عمر سے پہلے ہی گرنے شروع ہو جاتے ہیں یا بالوں کے اندر حد سے زیادہ خشکی پیدا ہو جاتی ہے یا سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اس طرح کا کوئی بھی معاملہ ہو، آپ نے تھوڑے سے چکندر کے پتے لینے، یعنی 8-10 پتے تقریباً لے لیں، اور ان کو مہندی کے اندر، مہندی بھی یہ دیسی مہندی جو ہے وہ لینی ہے، یہ کیمیکل والیاں مہندیاں جو آج کل ہیں وہ مہندی نہیں استعمال کرنی. دیسی مہندی کے اندر چکندر کے پتے باریک پیس کر ان کو آپ مکس کر لیں، اور یہ مہندی جس طرح پانی میں حل کی جاتی ہے، اس طرح ان دونوں چیزوں کو پانی کے اندر حل کر کے اپنے بالوں کی جڑوں میں اچھی طرح لگا لیں. لگانے کے 2 گھنٹے بعد، زیادہ سے زیادہ 1.5 گھنٹے بعد یا 2 گھنٹے بعد سر کو دھو لیں. مہندی کا زیادہ دیر لگائے رہنا یہ بھی اچھا نہیں، پھر بجائے فائدے کے الٹا نقصان ہوتا ہے، اس لیے 2 گھنٹے سے زیادہ نہ لگائیں. یہ عمل رات کو کریں تب بھی ٹھیک ہے، دن میں کریں تب بھی ٹھیک. 1.5 یا 2 گھنٹے کے بعد اسے اچھی طرح دھو لیں صابن سے، شیمپو سے، جو بھی صابن شیمپو آپ استعمال کرتے ہیں اسی سے اسے سر کو دھو لیں. اب نسخہ توجہ سے سن لیں، بڑا آسان سا نسخہ ہے. آپ نے چکندر کے پتے لینے ہیں، 8 یا 10 پتے لے لیں اور ان کو باریک پیس لیں، اور انہیں دیسی مہندی کے اندر مکس کر کے پانی میں حل کر کے، جس طرح مہندی، سادہ مہندی آپ سر پہ لگاتے ہیں، اسی طرح وہ پتے بھی مکس کرنے سے وہ مہندی کا ایک لیپ تیار ہو جائے گا، اس کو آپ سر پہ لگائیں. اور یہ عمل ہفتے میں 2 مرتبہ،
تو اس طرح مسلسل یعنی چار مرتبہ یہ کر لیں، ایک ہفتے میں دو دفعہ، پھر دوسرے ہفتے میں بھی دو مرتبہ، یہ کل چار مرتبہ ہو جائے گا، تو انشاءاللہ اس سے آپ کو صحیح معنوں میں اندازہ ہو جائے گا کہ بالوں کی کیفیت پہلے سے کتنی بہتر ہو گئی ہے، اور بالوں میں چمک بھی پیدا ہو گئی ہے، بال اگنے شروع ہو گئے ہیں، اور جو بال بڑھتے نہیں تھے وہ بڑھنا بھی شروع ہو گئے. اب دوبارہ اگر کرنا ہو ایک ماہ کا وقفہ کر کے پھر آپ دوبارہ کر سکتے ہیں، کیونکہ مہندی ٹھنڈی ہوتی ہے، اس کا روزانہ استعمال اچھا نہیں. مہندی لگا کر اس کو زیادہ دیر چھوڑنا بھی نہیں ہے، ڈیڑھ گھنٹے کے بعد یا دو گھنٹے کے بعد آپ سر دھو لیں، تو انشاءاللہ بالوں کے اندر چمک پیدا ہو جائے گی، خشکی دور ہو جائے گی، گرنا بند ہو جائیں گے، اور بال مسلسل بڑھنا شروع ہو جائے. ہمارا نسخہ پسند آئے تو اسے دوسروں کو بھی بتائیں تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے. یہ دیسی علاج ہے اور بڑا مجرب قسم کا علاج ہے. لوگ اس معاملے میں بہت پریشان ہیں، خاص طور پہ نوجوان بچے اور بچیاں، یہ اس معاملے میں اتنی شدید پریشان ہیں کہ طرح طرح کے نسخے استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ فائدہ نہیں ہوتا، یہ ایسا بہترین نسخہ ہے انشاءاللہ، اور یقیناً اس سے فائدہ ہوگا. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، اور ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک کریں. انشاءاللہ ہم پھر کسی نئے نسخے کے ساتھ یا وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.